अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पूरे पाकिस्तान में कोकेन क्वीन का पिंकी नामा जो है वो पूरी आबोताब के साथ जारी व सारी है और हर सू वो कहते हैं ना कांपे टांक रही हैं कि पिंकी हुण किंदा ना लैंदी है। 30 सियासतदान जो हैं उनके हवाले से खबरें लीक करवाई गई हैं या हुई हैं या जो भी मामला हो व्हाट्सएवर। लेकिन आज जो पंडोरा बॉक्स पिंकी ने खोल दिया है, पिंकी ने ये साबित कर दिया है कि भाई गल मामूली नहीं है। अब वो गल मामूली पिंकी की तरफ से नहीं है या मामूली बात दूसरी तरफ से नहीं है, वल्लाहु आलम। सिचुएशन इज कि एक लम्हे के लिए हम पिंकी को समझने की कोशिश करते हैं। जो खबरें लीक करवाई गई उनमें पिंकी धमकियां देती है, उनमें पिंकी कोक इस्तेमाल करने के तरीके सिखाती है, उसमें पिंकी ऑर्डर्स लेती है और अपने ब्रांड्स की प्रमोशन करती है, बताती है कि जनाब पिंकी ये चीज़ है, ये बला है। फिर कहानी आई कि फलां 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 पुलिस एहलकार और इन्वेस्टिगेटर्स और ये सारे निचले कैडर के जो पुलिस मुलाजमीन हैं उनको पिंकी के इस आज जो पिंकी नामा बरपा है उसके ज़िम्मेदार नीमे बरू दिखाया जाता है। और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी कोकेन मेकर है, कोकेन डीलर कम कोकेन मेकर। और फिर उसके बाद अब ये अपना धंधा, अब प्रोडक्शन भी अपनी और सप्लाइयाँ भी अपनी, माल भी अपना, सब कुछ। दूसरी तरफ आ जाते हैं, आज पिंकी को कराची की मकामी अदालत में रिमांड के हवाले से पेश किया गया और पुलिस जो है मुख्तलिफ मुकदमात, उसमें एक 302 का मुकदमा भी है जिसमें दावा ये कि एक शख्स मर गया था और ड्रग ओवरडोज की वजह से। तो पिंकी की जो ब्रांडेड जो है वो कोक, अब नए नए लफ्ज़ आ गए, कोकेन जो है वो उससे बरामद हुई, कोई पर्ची शर्ची मिली है, वो ही है। उसमें भी पिंकी का रिमांड चाहिए था। फैसला महफूज कर लिया जाता है। पिंकी आता है अदालत में, शोर मचाती है, गुगा मचाती है और कहती है कि मुझसे तमाम बयानात इन्होंने ज़ोर ज़बरदस्ती दबाव से तशद्दुद करके लिए। और बहुत इम्पॉर्टेंट बात पिंकी कहती है कि मुझे लाहौर से पकड़ा गया, मुझे कराची से नहीं पकड़ा गया। अगर उस बात को सच माना जाए तो 18 दिन पिंकी गायब रही है और पिंकी कहती है कि मुझसे बहुत कुछ कहलवाने की कोशिश की जाती रही, यहाँ तक कि एक लफ्ज़ उसने बोल दिया कि बनी गाला से गाहक का तज़किरा जो है उसका। और ये वो स्टेटमेंट थी जिसने इस तमाम तर मामले को दो कश्तियों के सवार कर दिया। अब अगर पिंकी सच्ची है, जिसके इम्कानात वल्लाहु आलम मैं कुछ नहीं कह सकता, ये तो कानून जानेगा और कानून का रास्ता जानेगा, क्योंकि दे आर द पीपल जिन्होंने ज़ाहिर है इंसाफ का अलम बुलंद करना और अल्लाह को जवाब भी देना है। अगर पिंकी सच्ची, अगर 100 में से कोई 1% ही चले या 0.000 सम %, तो सवालात बहुत बड़े हैं कि 18 दिन पिंकी कहाँ रही। ये 30 सियासतदान, एक खातून मॉडल अदाकार सारा, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के MNA साहब, उनकी अहलिया, 5 लाख के मकरूज MNA कोकेन डीलर के। फिर उसके बाद खातून ये दावा करती है, ये सब चीज़ें बड़े परेशान कुन है। स्क्रिप्ट अगर ऐसा है तो ये तो बड़ा ख़तरनाक है। पिंकी ये दावा करती है कि जब उसको जो वीडियो जारी की गई, वो पुलिस ने वीडियो बनाई और पुलिस ने उसको रीएक्ट किया। वहाँ पर जहाँ पिंकी को लेकर गए, पिंकी कहती है पिंकी वहाँ रहती नहीं थी, पिंकी लाहौर रहती है, पिंकी एक अरसे से कराची नहीं आई थी। और वहाँ पर ले जाकर पिंकी को बाकायदा बताया गया, आंखों पर पट्टी बांध कर लगाया गया और पिंकी रिपोर्ट ये किया जा रहा है कि पिंकी कहती कि आपको अंदाज़ा होगा कि जब वीडियो है उसमें मेरे हाथ में वो पट्टी भी है, जो मेरी आंखों पर बांध के मुझे वहाँ लाया गया और मुझे कहा गया ये करो, दरवाज़ा खोलो। और फिर उसके बाद वो तलाशी, वो ना बड़ा एक डेड सा सीन लग रहा था। ज़ाहिर हम भी इन्वेस्टिगेटिव शोज़ करते रहते हैं, छापा मारते रहते हैं, छापा पिया हुए थे इन्ना अमन सुकून। बहरहाल वल्लाहु आलम, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। पिंकी का मौक़िफ़ ये है कि उससे कोई ड्रग नहीं मिली, बोरियां भर के ड्रग्स जो हैं उसके ऊपर डाली गई हैं
اور اس سے پریشرائز کیا گیا, نام اس سے بلوائے گئے ہیں. اگر پنکی سچی ہے تو سوال یہ ہے کہ سارا اداکارہ, سارا ماڈل جو ہے اس کا نام کیوں بلوایا گیا؟ اچھا, جب اس کو سوچنے بیٹھتے ہیں تو ہمیں شہباز گل صاحب نظر آتے ہیں. شہباز گل کہتے ہیں کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ منیب اور سارا کا قصور کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ سارا کا ایک ویڈیو کلپ وہ لگاتے ہیں جس میں سارا صاحبہ جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں, اب یہ نہیں پتا کہ اس سارا کا نام اس نے لیا, لیکن شہباز گل صاحب نے فکس کر دی کہ جی ایڑی سارا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ ایک شو میں بیٹھی ہوئی ہیں تو سارا صاحبہ یہ بات کرتی ہیں, وہ یہ بات کہتی ہیں کہ میں سیاستدان سارے ایسے ہوتے ہیں سوائے عمران خان کے, اور عمران خان کے بارے میں کوئی بات کبھی بھی نہیں سن سکتی. انہوں نے یہ تعبیر کیا شہباز گل نے کہ دس از دا ریئل پوائنٹ جس وجہ سے سارا کا نام آیا ہے. منیب, ایم کیو ایم اور پھر پی ٹی آئی کے جو ہمارے بھائی ہیں وہ ایک تعبیر کر رہے ہیں. اب ان کا نیریٹو واللہ عالم, وہ ایک سوشل میڈیا کے راستے اور سینہ بسینہ گفتگو میں وہ اس چیز کو اس طریقے سے تعبیر کر رہے ہیں کہ نئی آئینی ترمیم کے لیے کچھ لوگوں کو ٹائٹ کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. منصور علی خان صاحب نے بھی اس کی بات کی. منصور علی خان صاحب تو یہاں تک کہہ گئے کہ میری انفارمیشن نہیں ہے, لیکن مجھے اس میں بہت بڑی ہلچل نظر آ رہی ہے. لائک انہوں نے اسپیسیفکلی بول کے کہا کہ وہ کہیں دور جلسہ جلوس ہو رہا ہو نا تو تکتیا اس کے روڑا رپا جو ہے وہ کہیں دور تک سنائی دیتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہی کین اسمیل اینڈ ہی کین سی کوٹڈ انکوٹڈ کہ سم تھنگ از گوئنگ ٹو ہیپن, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ان کی انفارمیشن نہیں ہے. اگر پنکی درست کہتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پنکی کی گرفتاری کے بعد پنکی کا کراچی جانا سٹیجڈ ہے, پنکی کے کراچی جانے کے بعد پنکی کا پولیس کو ہینڈ اوور ہونا سٹیجڈ ہے. اگر پنکی خدا نخواستہ سچ کہتی ہے تو پنکی کا وہ گرفتاری والی ویڈیوز, وہاں پر کوکین موجود ہونا, وہ جو تھالی کے اندر وہ کیا اس کو کہتے ہیں جس میں آٹا گوندتے ہیں, کنالی ٹائپ جو ہے, اس کے اندر ایک چمچے کے ساتھ کوکین بن رہے ہونا, وہ بھی مبینہ طور پر پھر سٹیجڈ ہے. پھر پنکی کو کیٹ واک کروانا, جہاں سے پنکی نامی جو سچویشن ہے یہ ٹریگر ہوئی اور سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی, وہ کیٹ واک کروانا, وہ اعتماد پنکی کا اینک لگا کے پولیس والا اس کا باپ کا نوکر بن کے پیچھے, پھر پولیس اہلکاروں کی معطلی کی بات, پھر اس کے بعد بڑے بڑے لوگوں کا نوٹس لینا, اس نوٹس کے نتیجے میں پنکی نامہ جو ہے وہ ایک کے بعد دوسری, دوسرے کے بعد تیسری, تیسرے کے بعد چوتھی, پانچویں, آٹھویں, 10ویں چیز. بھائی یہ کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کرے گا, میری اللہ سے راسخ امید اور یقین ہے کہ پنکی جھوٹی ہوگی, پنکی کوڑی ہوگی. اور جو خبریں میری ریاستی اداروں کے اندر سے آ رہی ہیں, خاص طور پہ پولیس کے اندر سے آ رہی ہیں, وہ سب سچی ہوں گی. پنکی واقعی بدبخت ہوگی, کیونکہ اگر خدا نخواستہ پنکی بدبخت نہ ہوئی یا تھوڑی موٹی بدبخت ہوئی تو بھائی کہانی بہت خطرناک ہے. یہ میرے آپ کی عقل شعور سے بڑی بات ہے. پھر ہم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ عافیت عطا فرمائے, بیکاز ہمیں یہ پتہ ہے کہ 2 wrongs can not make 1 right. 2 ظلم مل کے ایک حق تک پہنچنے کا راستہ تلاش نہیں کر سکتے, نہ معاونت کر سکتے, نہ مدد کر سکتے ہیں. میں اس لمحے اپنے ریاستی اداروں پر اعتماد کروں گا, کیونکہ ہمارے پاس وہی ادارے موجود ہیں جن پر ایونچولی ہمیں اعتماد کرنا ہے. سو لیٹس ہیپیلی ٹرسٹ آر انسٹیٹیوشنز, اور دعا کرتے ہیں کہ اس میں اتنے بدبخت لوگ نہیں بیٹھے ہوں گے کہ وہ اللہ سے دشمنی مول لے لیں گے, کیونکہ یہ وہ کوکین منشیات کا معاملہ ہے جو آپ لٹرلی اپنے معاشرے میں دیکھیں, گلی محلوں سے ہوتا ہوا, گھروں سے ہوتا ہوا, بیڈ رومز
بیڈ روم سے ہوتا ہوا بچوں میں، تعلیمی اداروں میں، کلاس رومز میں سرایت کر گیا ہے، اور خدا نہ خواستہ ونس اگین خدا نہ خواستہ اگر یہ کسی موٹیو کے لیے استعمال ہوا، نہ جانے ہم پتہ نہیں کس بلا کو اپنے گلے ڈال بیٹھے، اور اللہ کو ہم دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اللہ سے پناہ مانگتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں اپنی خطاؤں کی وجہ سے، اور خواہش کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم پر عافیت کا معاملہ نازل کرے۔